वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी रियासत के अंदर अदालत की और अदालती मामलात के अंदर सियासत की। अब्दुल्ला मलिक साहब, जस्टिस काजी फायज़ ईसा बड़े काबिल एहतराम और मोहतरम जज हैं। जब आज से कुछ अर्सा पहले ये चीफ जस्टिस नहीं बने थे तो ऑर्डिनेंस और एक्ट्स की बड़ी मुखालफत करते थे, लेकिन आज वो ऑर्डिनेंस हो या एक्ट हो उसकी वकालत करते हुए नजर आते हैं। यूँ लगता है जैसे ये एक्ट्स जो है उनकी मर्जी और मंशा है। पहली बात तो यह है कि मैं बिल्कुल वहाँ से शुरू करूँगा जहाँ पर नदीम कुरैशी साहब ने अपनी बात को छोड़ा है। और नदीम कुरैशी साहब बड़े सीजनल पॉलिटिशियन हैं और बड़े मंजे हुए पॉलिटिकल वर्कर हैं। हमें इनकी कदर करनी चाहिए, इनके व्यूज़ की, और उन्होंने बड़ी बैलेंस गुफ्तगू की। देखिए, जो जिस तरह नदीम कुरैशी साहब फरमा रहे थे कि हर इदारे को अपने अपने पैरामीटर में रहना चाहिए, इसी तरह हम ये कहते हैं कि एक ट्राइकोटमी पावर है जिसमें एग्जीक्यूटिव के अपने इख्तियारात हैं, जुडिशरी के अपने हैं, पार्लिमान के अपने हैं। कोई शक नहीं, पार्लियामेंट सावरन है। देखिए, दो चीज़ें कंट्रोवर्सी की बुनियाद बनी। पहली, जब कासिम सूरी साहब ने एक जजमेंट दी और असम्बली डिज़ोल्व कर दी गई, उसके बाद PMLN चली गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो उस वक्त तो उनको पार्लिमान की जो सुपरमेसी है नज़रअंदाज हो गई, उन्होंने भुला दिया, अपना करैक्टर भुला दिया। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसा फैसला दिया है जो मखसूस नशस्तों वाला, उसको कंट्रोवर्सी की बुनियाद बनाकर मौजूदा जो रजीम है, मौजूदा गवर्नमेंट है, वो एक्ट ले आई है और उस पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ओवर रूल करा दिया। देख रहे हैं, जहाँ पर अगर PTI के पार्लिमानी पार्टी के लोग, जो लॉयर नदीम कुरैशी साहब बात करते हैं, तो उनकी बात में वज़न है कि हमारे लिए रूल कुछ और हैं, अपनी बारी आती है तो कुछ और है। देखिए, अब आप बात करते हैं आपके क्वेश्चन की तरफ। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जब जनाब बदियाल साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे तो उन्होंने बड़ी एक महफहमत की बात की। वो चूँकि बाई नेचर एक वज़ादार शख्सियत के हामिल थे, तो उन्होंने तमाम पॉलिटिशियन को मिलाकर कोशिश की थी कि जो जून में, जो जुलाई में इलेक्शन का इनेकाद हो जाए। लेकिन बहुत से मुतनाज़ा मामला भी थे। जी, वही बात हुई ना। लेकिन काजी फायज़ ईसा साहब ने उनकी किसी भी बात से एग्री नहीं किया था। और मैंने पहले भी आपको कहा कि 8 खतूत उन्होंने लिखे थे अपने, जब चीफ साहब बदियाल साहब थे उस वक्त उनको ये था कि पार्लियामान सॉवरेन, जी पार्लियामान जो है उसके साथ चलेंगे, सुप्रीम कोर्ट की कोई अथॉरिटी नहीं है, कोई बेंच बनाने का इत्तेकाद नहीं है। लेकिन अब जब वो खुद अपनी सीट पे बैठे हैं तो वो प्रैक्टिस प्रोसीजर भी भूल गए, वो जो रूल एंड रेगुलेशन भी भूल रहे, कोड ऑफ कंडक्ट भी भूल गए, बेंच बनाना भी उन्होंने नए तरीके से शुरू कर दिया। देखो ना, ये जो दोगली पॉलिसी है, मेरे ख्याल अदालतों में ऐसे नहीं होना चाहिए। अदालतों को अपना अपना रोल अदा करना चाहिए। ऐसा अदालतों को मलिक साहब यकीनन अपना किरदार अदा करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर यह सवाल भी उठता है कि जिस वक्त नजर सानी की दरख्वास्त दायर होती है उसके ऊपर वो समात के लिए लगाई नहीं जाती, उसको कॉज लिस्ट जारी नहीं की जाती। जब इलेक्शन कमीशन इसी मामले को वजाहत तलब करता है, उनसे पूछ रहा है कि इस फैसले के मुतालिक मुझे बताया जाए कि ये फैसला किस तरह होगा, पार्लियामेंट कुछ और कहती है, अदालत कुछ और कहती है, ये मामला जाएगा किस जानिब, तो फिर हम उसको भी तनकीद का निशाना बना देते हैं। उसमें देखिए, ये बड़ा वैलिड क्वेश्चन है और ये आज की डिबेट है जिस पे सारी की सारी ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई है। पहली बात तो ये कि आप जब इलेक्शन का इनेकाद हो कि आईनी तौर पर ये इलेक्शन कमीशन की पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन का इनेकाद करे। देखिए, आइन में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को सिंबल नहीं मिलता तो उसको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं है। जब वो डिज़ोल्व हो गई है, उसकी डिसोल्यूशन के और पैरामीटर्स हैं, लेकिन हमें वो सिनेरियो नज़र रख कर आज की आने वाले एतवार की आज की मंजर कशी करनी चाहिए। देखिए ना, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रद्द कर दिया, सिंबल नहीं दिया, फिर आपने देखा हुआ कि जो यहाँ तो मामला ही कुछ और था ना, इसको हमने सिंबल के साथ अटैच कर दिया। मामला तो ये था जमात कंसिडर हो नहीं सकती थी क्योंकि उससे इंतखाबात नहीं करवाए थे, जिस वजह से ये सारा इशू हुआ। मैं आता हूं आखिरी बात कि नदीम कुरैशी इस पे ऐड करते, अच्छा ऐड करेंगे। मैं ये कहना चाहता हूं कि देखें, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, देखें मैं एक बात आपको कहूं कि अगर कोई ऐसा मैटर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चला गया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये समझती है कि एक पार्टी मौजूद नहीं है और वो समझती है कि ये राइट उस पार्टी का बनता है, इंडिविजुअल केसेस में भी। अब यहाँ पर यही सवाल पैदा होता है जो इरफान सदीकी साहब ने कल उठाया है। इरफान सदीकी साहब ये कहते हैं कि अगर कोई फैसले गलत हो जाते हैं, इंसान है, ह्यूमन एरर हो जाता है, जुल्फकार अली भुट्टो को सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दी, गलती थी, तो उसके खिलाफ हम इंसाफ के लिए कहां जाएं। आपकी तरफ आता हूं नदीम कुरैशी साहब, आप बताइए कि अगर अदालतें कोई गलत फैसला कर दें तो फिर उनके लिए रुजू करने के लिए कौन सा फोरम रह जाता है? उसके लिए तो फिर आपको एक अलग से कोर्ट बनानी पड़ेगी, उसके लिए फिर आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। मैं आपको एक गुजारिश कर दूं जी, मैं एक आम आदमी हूं
اور کامن مین کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. تھوڑا بہت مجھے میری نظر بھی ہے چیزوں پہ اور میرا عشق ہے پاکستان. مجھے اس پاکستان سے بڑا پیار ہے باقی لوگوں کی. آپ یقین کریں اگر عدالتوں میں یہ انٹروین نہ ہو چیزوں کی, عدالتیں 99.9% فیصلے میرٹ پہ کرتی ہیں. میں لوئر جوڈیشری کی بات نہیں کر رہا, میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کی بات کر رہا ہوں. یہ تھوڑا بہت رہی صحیح آپ کی میری عزت اگر محفوظ ہے, تھوڑی بہت چادر چار دیواری ابھی بھی محفوظ ہے ان عدالتوں کی وجہ سے ہے. میں موجودہ حکمرانوں کو بالخصوص پیپلز پارٹی کا رول دیکھیں آپ, یہ اپنے آپ کو آئین کا موجد کہتے ہیں کہ جی آئین ہم نے بنایا. بالکل بنایا انہوں نے, لیکن اگر آپ نے ایک چیز بنا دی, ایک گھر اگر آپ نے بنا دیا ہے, تو کیا اب آپ نے اس گھر کی تباہی کا ٹھیکہ بھی خود لے لیا؟ آپ نے ملک صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. میں خود سنتا رہا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو, جب آرڈیننسز آتے تھے ان کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں. اچھا آج ہم جس دور میں موجود ہیں, کوئی بھی شخص اپنی کہی, میں آج جو آپ سے گفتگو کر رہا ہوں یہ 2 سال کے بعد بھی میرے لیے ایک ثبوت کے طور پہ موجود ہوتی تھی. تو میں نہیں سمجھتا کہ اتنی اعلیٰ ترین عہدوں پر بیٹھے ہوئے اشخاص کو کیا ہم نے سب نے آج نہیں تو کل ماضی کا حصہ بننا ہے. یہ بڑی عارضی دنیا ہے. عباس عطر صاحب نے کالم لکھا تھا, اللہ ان کو غریق کا یاد کرے, وہ لکھتے تھے کہ اگر سائنس کی جدید ایجاد کے مطابق, جو دریافت کے مطابق یا نئی انویسٹیگیشن کے مطابق اگر کوئی بڑا حادثہ نہ ہوا, دنیا نے ابھی 4000 سال قائم رہنا ہے. تو کیا آپ اور ہمارے پاس اس طرح ٹائم ہے؟ میں بڑا حیران ہوں اتنے بڑے مناصب پر فائز لوگ اپنے ذاتی اپنے مخالف کو زمین دوز کرنے کے لیے اپنے سے ڈیفرنٹ آئیڈیالوجی رکھنے والے شخص کو غدار وطن قرار دینے پر, اپنے مخالف کیمپ کے بندے کو دنیا کا ہر الزام لگانے پر ذرا نہیں سوچتے. اچھا ندیم قریشی تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بتا دیجئے, پروگرام کے بالکل آخری حصے کے اندر ہے, الیکشن کمیشن کو وضاحت چاہیے, وہ کس کے پاس جائے؟ نظر ثانی کی درخواست جو ہے وہ تاحال سماعت کے لیے مقرر ہوئی نہیں ہے. خط لکھتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف ان کے اوپر تنقید کرتی ہے. تو پھر الیکشن کمیشن کرے تو کیا کرے؟ اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ پارلیمنٹ کی بات مانے یا عدالت کی بات مانے. سر یہ الیکشن کمیشن تو سب سے سمجھدار پاکستان میں یہ الیکشن کمیشن ہے. میں تو سارا دن سوچتا ہوں جتنے سمجھدار لوگ اس الیکشن کمیشن میں اکٹھے ہوئے ہیں, اتنے سمجھدار تو نہ کسی فیڈرل کیبنٹ میں ہے, نہ کسی پارلیمان میں ہے, نہ سپریم کورٹ میں ہے, نہ ہائی کورٹس میں ہے. یہ سارے عقل کل تو یہی اکٹھے ہو گئے ہیں. یہ JUI کو 2 ماہ کا ٹائم دیتے ہیں انتخابات کو ریویو کرنے کے لیے. PMLN کا انتخاب جو ایوان اقبال میں ہوتا ہے اس کو 1 گھنٹے میں انڈورس کر دیتے ہیں, اور تحریک انصاف کے انتخابات نہیں مانتے. یہ تحریک انصاف کو پارٹی مانتے ہیں لیکن تحریک انصاف کو نشان الاٹ کرنے پر یہ راضی نہیں ہے. ان کے پاس اسلام آباد کے 3-4 MNAs چلے جائیں تو یہ فوری طور پہ ٹریبونل کے فیصلے بھی چینج کر دیتے ہیں. باقی لوگ چیختے رہیں کیونکہ آئین پہ باؤنڈ نہیں کیا کہ ودن 60 days ٹریبونل یا 90 days میں فیصلہ کرنا ہے. انہوں نے وہ ٹریبونلز والا سارا سٹرکچر ہی تباہ کر دیا. فارم 47 میں جن لوگوں کو 4000 ووٹ ملے سر, ان کے 1.25 لاکھ ووٹ بن گئے, اور 1.25 لاکھ ووٹ والوں کو یقین کریں مجھے تو خوف ہی آتا ہے کہ اس سارے نظام سے عوام اتنی متنفر ہو رہی ہے, ہمارا بنے گا کیا؟ چلیے ایک اور سوال کا جواب دے دیجئے. رؤف حسن کہتے ہیں کہ مذاکرات وقت کی اہم ترین ضرورت ہے, پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کرنا چاہتی ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کرنا نہیں چاہتے. آخر کون درست بات کر رہا ہے؟ آپ کی پارٹی کے تھنک ٹینک کا سربراہ درست بات کر رہا ہے یا پارٹی کا چیئرمین درست بات کر رہا ہے؟ دونوں بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. دیکھیں خان صاحب ناحق غیر قانونی غیر اخلاقی طور پہ جیل میں ہیں, ان کا کوئی جرم نہیں ہے, ان کو کوئی بیرون ملک اثاثے نہیں ثابت ہوئے, ان کی کوئی منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہوئی, ان کو کسی عدالت نے سیسیلین مافیا اور انڈر ورلڈ کا ڈان نہیں کہا, ان کی کوئی یہاں فیملی پرائیویٹ لمیٹڈ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. جب ان کی پارٹی پہ ایسا ظلم ہوگا ان کے MNAs اغوا کیے جائیں گے, جب ان کی پارٹی ایک پرامن احتجاج کی کال دے گی اور لوگوں کے گھروں پہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا, جب ہر روز تحریک انصاف کے MNAs کو الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ سے ان کے خلاف فیصلے آئیں گے, اور وہ لوگ ابھی لودھنا کا ایک فیصلہ آیا ہے جی 7000 ووٹ سے جو شخص ہارا ہوا تھا وہ اسمبلی میں ہے, جو جیتا ہوا تھا اسمبلی سے باہر ہے. شیخ پورا گجرانوالہ مطلب 7 MNAs بلی چڑھ گئے اس ساری آئینی ترمیم کو پورا کرنے کی خواہش میں. تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن رؤف حسن ہے, ہم جیسے جو لوگ ہیں معتدل مزاج وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ڈائیلاگ نہیں چھوڑنا چاہیے. الٹیمیٹلی یہ ڈائیلاگ اس مسئلے کا حل ہے. تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ پارٹی کے اندر تفریق ہے, ایک واضح طور کے اوپر ڈویژن نظر آتی ہے, ایک گروہ مذاکرات چاہتا ہے ایک مذاکرات نہیں چاہتا؟
دیکھیں میں اس کو نا یہ ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے اور ڈیموکریٹک پارٹی میں چونکہ ہمارے یہاں ڈیموکریٹک پارٹی سسٹم ہے نہیں. پارٹیز جتنی بھی پارٹیز ہیں تحریک انصاف کے علاوہ یا غالباً ایم کیو میں ایک دو جماعتوں کے علاوہ جماعت لیکن ندیم قریشی صاحب جب اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں جب اختلاف ہوتا ہے وہ پارٹی کے اندر ہوتا ہے, جب باہر آپ بات کرتے ہیں تو پھر بات یکسو ہونی چاہیے, پارٹی یک زبان ہونی چاہیے, ورنہ تو لوگ کہیں گے آپ انتشار کا شکار ہیں, لوگ کہیں گے اختلاف کا شکار ہیں, آپ کی پارٹی قیادت کے اندر اتفاق نہیں, تو آپ اس ملک کو کس طرح ایک پیج کے اوپر لائیں گے؟ اچھا مجھے صرف تھوڑا سا 20-30 سیکنڈ دیجیے گا. پہلی بات لاسٹ 30 سیکنڈ. جتنی بڑی سیاسی جتنا بڑا سیاسی کریک ڈاؤن, سیاسی دہشت گردی ہماری جماعت کے خلاف ہوئی ہے, ماضی میں کبھی کسی جماعت کے خلاف ہوئی. یہ اس سے 10% 90% کم بھی پی ایم ایل این کے ساتھ ہوتی, سب لندن اور دبئی بیٹھے ہوتے. ہم اس کے باوجود اکٹھے کھڑے ہیں. ہاں ہم ایک پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت ہے, ہم کوئی لکیر کے فقیر لوگ نہیں ہیں, ہم کوئی نواز شریف صاحب کی فیملی کے غلام نہیں ہے, زرداری فیملی کے غلام نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اپنی بات کرنی ہے. میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں, پارٹی میں بڑا اسٹرانگ موقف ہے, میں بھی اس چیز کا قائل ہوں کہ ہمیں اپنے ملک کی بقا کے لیے, ملک کی سالمیت اور استحکام کے لیے ٹیبل کو نہیں چھوڑنا چاہیے, نیگوسیشن کرنی چاہیے. بہت بہت شکریہ ندیم قریشی صاحب آپ کا. عبداللہ ملک صاحب آپ کا پروگرام کا وقت ختم ہوا, چاہتا ہے اپنے میزبان راج حسین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے, کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان.